الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وشافعنا ونافعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم صدق الله مولانا العظيم
روی عرش کھاں ویو متھے مہمان رب جو تھو متھے یکو لپو تو بیو متھے بلغ العلا بکمالی دل جی دعا منظور تھی دنیا تا ظلمت دور تھی ویو ملک سارو نور تھی کشفت جا بجمالی اوصاف ان جی جو بیان کیڑو کرے عاجز زبان مولا اج جو مدح خان حسنت جمیع خصالی سائیں دری سجی سب کے صدا با ادب یہ التجا مومن پڑھو صبح و مسا صلو علیہ وآلہ صلی اللہ علیک یا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ محترم المقام عزت نئی احترام جی قابل علماء کرام مشائخ عظام پیارا مسلمان سنی بھائرو اللہ جل مجدو جا انکھٹ احسان ہن جے اسائیں اواں کے ہن فتنن واری ماحول میں پانجی گھر مبارک میں وہاری قرآن کریم ائی سنی نبی جو شان بدن جی توفیق دنی جن دوستن ہن پروگرام میں کوشش کیا اللہ سائیں انہن جے رزقن میں روزن میں بچن میں مالن میں عمر میں اولاد میں عزتن میں برکتوں عطا فرمائے پیر طریقت عاشق رسول حضرت قبلہ پیر سائیں سید حزب اللہ شاہ راشدی اللہ سائیں سائیں جو سایو تا دیر اہل سنت و جماعت جے متھا قائم رکھے سائیں جن جی ولولانا پرجوش تقریر ہے اواں بدھی یقیناً اواں جو دلیوں مدینوں بنیوں ہن ہی فقیر پہ چند معروضات اواں جی خدمت میں پیش کرے دعا وٹھن دعا رجب المرجب جی مہینے میں کافی موضوع ہیں پر جو تو سبانے تیری جو نہیں غالب اسلامی حساب سان حضرت علی المرتضی جی ولادت جی حوالے سان مشہور موسوم
उन सिलसिले में मुझी दिल थी चे संदन जिंदगी जुम गालियों ज़मीन में कुछ गालियों अवां जे खिदमत में पेश करे इंशाल्लाह दुआ था गुरु قرآن کریم میں جیک آیت پڑھی ان میں اللہ تعالیٰ فرمایا تو والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار توجہ سے بدجو اللہ کم رب جی قرآن کے بدن اواں سمجھن دو صحیح اللہ سے فرمایا تو مہاجرن ای انصارن ما اگرائی کندڑ پہری نمبر تے ہے ہاں یہ جو کم ترجم کیو ایکڑو بیو ترجم با آہی پر نحوی لحاظ سا السابقون مبتدا ہے الاولون خبر تو ترجمو یہ تھی تے نبی کریم جا جے کے صحابی ہن ایکڑا اوئی صحابی جنرل مکے کھا ہجرت کری مدینے دی سرکار جے غلامی میں زندگی گزاری اے ایکڑا ایڑا صحابی جنوری مدینے میں اندڑن جی غلامی دنی اللہ تعالیٰ انہیں بینی صحابن جے بارے میں تو چوے تا انہیں مہاجرن اے انسارن صحابن ما اگرائی کندڑ پہرے نمبر تیار السابقون الاولون اگرائی کندڑ چھامی اگرائی کندڑ ہانے اللہ تعالیٰ یہاں وضاحت کرنا کئی اگرائی کرنا میں ایمان میں مجاسائی مدد میں اگرائی کرنا خدمت میں اگرائی کرن مال جے پیش کرن میں مطلقا المطلق اذا یطلق یراد به الفرد الکامل مطلق اللہ تعالی گالایو ایں کون کی فلانی شے میں اگرائی فلانی شے میں اگرائی اللہ تعالی فرمایا تا والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ وأعد لهم جنات تجری تحتها الأنہار خالدین فیها ابدا ذلك فوز العظیم پہرے نمبر دین اگرائی کندڑ کیڑا مہاجرن اے انصارن ما اے اوہے من جن مدینے جے میر جے انن غلامن جی تابیداری کئی احسان سا اللہ انن کا راضیہ اے رب کا راضیہ ہے یا اللہ رگی مدینے جے میر جے غلامن کے رضا جو مقام نو تھی یا ان کا ثوابی مہربانی آہے اللہ تعالیٰ فرمائے ما انن جیلا ایڑا باغ تیار کیا ہے ایڑیو جنت تیار کیو ہے جن جے ہٹھا نہروں تھیوں ہے انن باغ میں مدینے جے میر جا غلام ہکڑو ڈیہ جیلال بن ڈیہ جیلال تن ڈیہ جیلال چار ڈیہ جیلال پنچن ڈیہ جیلال چھن ڈیہ جیلال ہمیشہ ہمیشہ ان باغل میں رہندا رب سوچے دنیا وارا اج کل بھانی میں سیون میں حیدرآباد میں کراچی میں پوری دنیا کے اندر کامیابی جو معیار پیسو ان کے کامیاب چوندار جے وٹ مالا ان کے کامیاب چوندار جے وٹ ملکیت ان کے کامیاب چوندار جے کے مال ملکیت جا ذریعہ رب کو جے کامیابی یہا کلے کا کامیابی یہا ہے یہ کا ابو بکر صدیق کے ملیا عمر فاروق کے ملیا عثمان نی گنی کے ملیا حیدر قرار کے ملیا جیکا مدینے دے میر جے غلامن کے ملیا حقیقت ویکھیا وی ان جو نالو آہے سبحان اللہ
हाणे इहो नबी करीम जे हिकु सहाबी जे बारे में आयत आहे। हिकिड़ो त हज़रत अली सहाबी बि आहे ऐं हज़रत अली वरी अहल बैत बि आहे। ॾाढा था चओ सुभान अल्लाह, तव्हां बि हिरियल आहियो त मौलवी चवनि त पोइ सुभान अल्लाह चओ, अलाह जनत में जायो ॾे टिंका न थियो, ॻाल्हि वणेव त पोइ सुभान अल्लाह जी सदा हणजो। हथ मथे खणी जवान जे बचनि वांगुरु चओ सुभान अल्लाह। अली मुर्तज़ा खे घणा शर्फ़ आहिनि, हिकिड़ो त अली मुर्तज़ा सहाबी आहे ऐं ॿियो अली मुर्तज़ा अहल बैत बि आहे। वहाबी चवनि साईं तव्हांखे सवेर झलियो पे बाबा वहाबिन खां पासो कयो, वहाबिन जे मसलक में इहे खणी ज़ाहिर में चवनि, पर इन्हनि जो अक़ीदो इहो आहे त हज़रत अली मुर्तज़ा ऐं इमाम हसन हुसैन अहल बैत न आहिनि। असीं चऊं था त तव्हांजे मुंहं ते ख़ुदा टांगी मलेव, मदीने जे मीर जे ग़ुलामनि जो अक़ीदो आहे अहले सुनत जमात वारनि जो, त जीअं अम्मा ख़ातून जन्नत अहल बैतनि में आहे तीअं حضرت علی المرتضیٰ بھی اہل بیت ہے، حضرت امام حسن حسین بھی اہل بیت ہے۔ ہاں انہوں کتاب لکھو حسامی اصول فقہ جو کتاب ان جو شرح ہے فیض سبحانی، ان فیض سبحانی میں کھولے رسو آلہی و علی آلہی جے ہیٹھوں لکھندا تو ہمارے نزدیک حضرت علی اور امام حسن حسین اہل بیت میں سے نہیں ہے۔ اسیں چوندا تے مدینے جے شہر میں حضرت بی بی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی فرمائے شہر مدینے جو آ ذات مدینے واری جی سبحان اللہ اتھمن سک مدینے نہ حکیمن ڈے نہ طبیبن ڈے پہنچایو پا مدینے میں بیمار ہاں چاک نتھی دس ہت ماتھی دس چاک مدینے میں۔ اب ہم پڑھایو بھلا جی بیمار نہ ہو تو روحانی بیماریوں گھڑیوں ہر نہ حکیمن ڈے نہ طبیبن ڈے پہنچایو پاک مدینے میں جاگ جا بیمار رہا چاک تھی دس ہت ماتھی دس چاک مدینے میں ہیڈے ہوڈے نکھڑو موکے ات کو بیلا جو اثر لکندو کھارا یو سکل مانی جو ہاں ماں اصل غیرا مدینے میں بیمار رہا چاکل تھی دس ہت ماتھی دس چاک مدینے میں چھو تیر کیو خاتم نکرن کا اول دیدار کرائے جو رب جو لالو خبرائیو حلی اکڑو اکلا مدینے میں بیمار رہا چاک نتھی دس ہت ماتھی دس چاک مدینے میں۔ اما ام سلمہ پیچھے حضرت نبی کریم علی سائیں کے سڈ کے خاتون جنت کے سڈ کیو، امام حسن کے سڈ کیو، امام حسین کے سڈ کیو، چادر پجی جے ہتھا نبی کریم حضرت علی المرتضی حضرت بی بی خاتون جنت حضرت امام حسن امام حسین متا مدینے جے میر چادر وجی چیو اللہم ہا اولائی اہل بیتی مجا رب ہی مجا اہل بیت ہر ہی مجھے اہل بیتن میں شامل ہر فعذب انہم الرجس وطہرہم تطہیرہ
ارل کا ہر قسم جے پلیتی کے پرے کرے چھڑ خوب پاک بن پان تا پاک بن جی ونجر پر جے کرے کے گنگار جے کٹل قلب تے نظر کر انہوں کے بمجے محبوب جائے الویت پاک صاف بلائے چھڑی ناہر عزیز دوستو مشرف حضرت علی کے حضرت علی صحابی بھائی حضرت علی اہل بیت بھائی امام ربانی مجدد الفسانی پیجے مکتوبہ شریف میں مکتوب نمبر 103 میں فرمائن تھا حضرت علی المرتضی اے لکھن وارو نقش بند جو پیرا جے تقریباً کافی سال مدینے جے میر جے دین مدین جے کرے جیل میں زندگی گزاری نزا جو سبحان اللہ چامے زندگی گزاری جیل میں اللہ اڈوارا آواز دیس تم تو جین مولوی یا راڑو مطلع اللہ اوزن پاٹی پوی ایکو بند کرے چھل آواز دیس تک کچھ جماعت کے سمجھ میں اچھی امام ربانی جیل میں پٹر ملن آئیو چاہی پیو بابا تاہ کے تکلیف ہم بھی بادشاہ وقت جیسا جی لائبری ریبٹ شہید کرائی چھلی اجی کل امارو لکے چھو بابا حق چھو دین جی میدان تے اچھو چیزیں اسیوں فقیر منو اساں جو چھاونی حق میں او وقت ہوئیو جنہیں اکبر جیرو ظالم میدان تے ہوئیو امام ربانی حق چاہی کرے جیل میں منجڑ پسند کئیو پر باطل جے آدھو جھکڑ پسند نہ کئی آئی یا رسول اللہ لبائی بابا تکلیف آبا کے جیل میں اساں جی لائبریری بسارے چھڑیوں اساں جا گھر بٹاہے چھڑیوں عزیز دوستو ہنہ دور میں مارو حق چون کھان چھوٹ جندو آ یار ماں مسکو گھر تیار کرائیو متا سبانے پولیس جیونے مجھے گھر رکھے ٹاہے چھڑے مجھے بچنل کے کا تکلیف اللہ جیونے وقت جے ہر زمانے میں مجاہد پیدا تھیا تجھے مجھے ہن زمانے میں غازی ممتاز حسین قادری جیڑا جوان پیدا تھیا ان غازی کے پیچھے او غازی ممتاز آخری ٹیم پجے معافی نامے تے صحیح کر تجھے نوجوان زالا تجھا نڑڑا بچڑا ہے تو کہ معافی ملی ہوئی دی اکن میں لڑکانے تو جوے معافی تے صحیح کیا کیا اگے موں نمازوں پڑھیو اگے موں روزہ رکھیا اگے موں ناتوں پڑھیو اگے ماں رسول اللہ جی مطا صلاتوں پڑھیو مہربانی تو ہوندی ہوئی پر کدہ موں کے نبی کریم جی زیارت کر تھی جڑے کھائن محمد جی گستاخ کے ماریو تم ہر روز موں کے مدینے جی امیر جی زیارت تھی دیا ہے مہربانی باہن سائن کرم باہن مانو چھو تو حق چھوڑا کھانتے جی ادھا حق چھوڑا ماتا سبانے پولیس ہے جی مگے کڑی میں نہیں حق چھوڑا ماتا سبانے چھے وری کو مصابر ہے امام احمد بن حنبل اہل سنت جو امام او دور معتزلن جو ہو خلق قرآن تے بس حلیو عالم سمجھن تھا اینا بس کی حضرت امام احمد بن حنبل کے بادشاہ پیو چوی چڑی رے مسئلے کے وقت جو بادشاہ پیو چوی چڑی رے مسئلے کے تکلیف اینجی جے ماں کیے محمد جے شریعت کھا پرے دیا تو جے کرے تم اترو معتبر آئیں تم اترو جنگ مرسطی بھی جو تم چوی تو جے کرے ماں رسول اللہ جے دین کھا مو موڑیا جے نموڑی نے
تبوتو کے بادشاہ جی حکم جی تحت بغداد شریف جی چوک تے سو کوڑا ہرایا ویندا سو کوڑا پیانن اکڑو کوڑو بیو کوڑو ٹروں کوڑو کیف جے واما احمد بن حنبل چھڑے دے مسئلے کے جائے تو ہکڑو سر حبیب کے دیندے لجے مرا ہو جن سر رکھنا تواری آواریاں ڈٹھی جل ہے کار سورت ساڑ جا مجی سکھ تھی سکھوں کی نکی پھرے سان بطار گھڑوں گھڑنا دھار کاہے پیوں کلن میں توکھے مکھے دے جمع ٹپکان لگیا توکھے مکھے دے لٹھپکان لگیا توکھے مکھے وقت جی بادشاہ جسم پولیس وچیب کان لگیا ساو کوڑا ہندا سے بلی ہڑو بے ہوش تھی کری پیو نوجوان بلائے ستر سال جو بڑھڑو آ بے ہوش تھی کری پیو پٹر متھا بیٹھار شاگرد متھا بیٹھار امام احمد بن حنبل کے ہوش آیو اکھوں پٹے چے پیو ہیرن انیان انیال پٹر پیو جے بابا چھا پیا چو جے پیو بابا ہی سمیار شیطان بیٹھوا موکھے پیو جے احمد بن حنبل تو مجھے مکرن کھا بچیوے مجھے شفریبن کھا بچیوے لالچن کافی نیوم آئے پر تو لالچن میں کون آئے ماں چواس پیو تا انیال انیا مجھو ظالم نفس موسا گدہ ہے انیا ایمان جے سلام تیسا ونیا پوکا میں بیماری دم بغداد شریف میں دنیا تلا دن کیوں تز او نئے وار وارو جرہ امام احمد بن حنبل جو جنازو کھیوں پیا ونجر پکی پنجے پرن کے امام احمد بن حنبل جے جنازے تے چھاو کریوں متھا بھی چاہر جرہ یا کرامت غیر مسلمن لٹھی چالی ہزار غیر مسلم پیا چون لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جے نٹھے احمد میں ہی کمالا تا وڈے احمد مدینے جے میر میں چھا کمالوں دو لٹھن کا نہ رہا آرے فیس بک دے ہو دیکھڑو حجم بیچارو بیو مدینے موٹی آئے وار بار اٹھائے پیو تو بری روئے پیو امراجو کو وار اٹھا رہے سے باہر سے روئے پیو چیزی مس چھلے جو مدھا مجھالا بھی روئے چینے سے مس چھلے جو جائے تو خدا جو قسم تھی مدھا چھالا پیو روئے چیزی ماں بس مدینے دل مجھے چیو تو بھلا آئیو آیا سرکار جی جاری کی حد تہنی وٹھا عشق میں بھرچی جو پس جاری جی جی تر وٹھ جو ودھائم دکڑو پولیس زبارو آئیو ٹھکا مکہ ڈنڈو ہی ڈنڈو جو مکہ ہی دما بے ہوش تھی گری پس اکھن کے جو بوٹیا نہاریا تا مدینے جا سائی مطہ بٹھا ہی فرمائن پیا با روئی پیو ماچو سے دھک لگوا فرمائن عشق کبو دبو دھکت لگن نا با تکلیفت این دین ہارے روہ انجے کرے تو وری لٹھم لگن وری بے ہوش چا اے عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا چاہے میں مکہ بڑھ رہے موضوع رہنا جانتا ہاں جو مولی صاحب اللہ حیرے ہو رہے پیو بنی ماں انہیں دیکھ کریں موضوع میں بھلیو بھیو ہاں انشاءاللہ تعالیٰ بری موضوع ہوتے چون دا اے عشق نبی میرے دل میں بھی
سما جالا مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جالا. سائیں بھلا تو کیڑو عشق کھپے کہ تو جس نیند میں ہو جاگے دیدار نبی حاصل. اے عشق مجھے ایسی نیندوں میں سلا جالا. امام ربانی مجدد منور الف ثانی پٹ پیو جے بابا اواں جیل میں آیو پویا اساں جے گھرن کے ڈاہی چھڈیوں لائبریری ساڑائی چھڈیوں. حضرت امام ربانی جے پاک چہرے تے پریشانی ناہے گھبراہٹ ناہے بے چینی ناہے سکون پانتا. فرمائن صاحب زادہ جی مجا مرشد کریم بابا جر اگے ماں جیل میں آیو ہوں جیل جے کے کنڈ میں ہندو ویٹھو ہو کے کنڈ میں سکھ ویٹھو ہو کے کنڈ میں بھیل ویٹھو ہو کے کنڈ میں غیر مسلم ویٹھو ہو. اگے رام رام جو صدا ہوں ہاں بابا جیل میں نظر تکر چاڑے بھی دے تو دے تو کے اللہ جی قرآن جو لولیوں نظر ہی دیوں خدا جی ذکر جو چھولیوں نظر ہی دیوں. امام ربانی مکتوبات مکتوب نمبر 63 میں تو لکھے تھے حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جڑا روح مبارک سندن ہن پنجرے میں قف سے انصری میں کون آیو ہو ان وقت بھی سندن روح ولایت جی ملن جو مرکز ہو. ولایت جی ملن جو مرکز حضرت علی جو روح جے کے بھی ولایت ملن دی بے کے جے درتن ملن دی تا حضرت علی المرتضی جے درتن ملن دی. پوچھے جا مصطفیٰ چندروا ان جو تارو علی صبح اسلام جو آستارو علی مصطفیٰ چندروا. اللہ خوش کرے ہوئے اسی تھکل بائیوں جلسن میں پر مڑی تھوڑو ساتھ لیو تو گاڑی کے پورو خدا کرے بٹھو. مصطفیٰ چندروا ان جو تارو علی صبح اسلام جو آستارو علی مصطفیٰ چندروا. زینت فقر ہو حسن فطرت ہو اغل سنت جلے رب جی رحمت ہو. سبحان بھاگوارو بلا شک سہارو علی صبح اسلام جو آستارو علی مصطفیٰ چندروا. مرد تھی ہی ملا عید میدان ہو کافر نے سارے یتک دو کال ہو آہی اتنی سلا چھوٹکارو علی صبح اسلام جو آستارو علی مصطفیٰ چندروا. چو سبحان اللہ تاڈیاں تے جو سبحان اللہ. امام ربانی بھی لکھے پیو تے ولایت ملندی جڈن سندن جسم مبارک میں سندن روح نہ آیو ہو تڈن حضرت علی ولایت جو ملاز ہو مرکز ہو. پر قیامت تائی جے کے بھی ولایت ملندی دروازو علی جو آ عاشق نبی جو سنے نبی جو پرمن میں دیوان ہوا حضرت علی المرتضی شیر خدا
جنگ عذاب پہ لگی خندق واری عمر بن عبد وتو دلیر ہو ایترو دلیر جو 1000 پہلوانن کے ہکڑی جگہ تے بھجائندو ہو 1000 پہلوان ہکڑی جگہ تے بھجائے چھڑے ہارے خندق سنے نبی کھوٹلائی حضرت علی المرتضی سنے نبی ہکڑے پاسے بیٹھا او عمر بن عبد وت ایڈو دلیر جو خندق جی برساں اچھی گھوڑے کے جو اڑی ہیں تو گھوڑو خندق ٹپی سنے نبی کے پاسے سائیں جے ویجو اچھی کرے سنے نبی تے انگلی پیو کھڑے او محمد آہے کو تو وٹ مرد آہے کو تو وٹ جان اج مجھے سامو وٹھیا حضرت علی جا عاشق ہو تجو غازی ممتاز قادری صحیح فیصلو کیو یا نہ کیو اج علی سائیں جے فیصلے ماں تا سکو اے لبے کہ یا رسول اللہ وارا جے کن عاشق رسولن انن سا تمی ساتھ جو انن سا گتی کرے میتانتی اچھی کرے غیر مسلمن اے کافرن کے بدھائیو تا جیسی تے محمد کریم جے نوکرن جے وجود جے اندر رت جو ہکروب قطرو ہوں دو تیسی تے سرکار جی گستاخی ہی برداشت کون کندا علی المرتضی جی تازی داڑھی پئی لہے او عمر بن عبد ود آیو سنے نبی تے انگریو پیو کھڑے او محمد آہے کو تو وٹ جان آہے کو تو وٹ مرد آہے کو تو وٹ دلیر حضرت علی پیو چوے حبیب اجازت دیت میدان تے ونی پادر ہنی چانس سائیں فرمایو امر تھئی امر امر تھئی جیسے امرات ماں بہے درایا امرات ماں بہے درایا یہ تجھو بٹھا بیر اکرو دفو آئیو وری بیو چکر علی فیضِ حبیب اوان تے آنگریوں تھو کھڑے مکھا برداشت نہ سوچے سائے فرمائے تھا امرہ کیوں چکر آئیو علی المرتضی ادب میں بیٹھو آ حضرت علی کے نبی سے فرمائے پیا حیدر کرار کیوں چکر جو آئیو فرمائے تھا اچھ حیدر کرار کھڑ زلف کار تھی تیار تجھو ویڑو آ پار کر دشمن کے خوار یو وا غدار ان کے کر فرار علی تو کے منہ مدینے کے میر جی دعا کے پی جی دعا کے ماں جی دعا کے مرشد جی دعا کے استاد جی دعا کے جی دعا اج علی المرتضی جی لا مدینے جا میر اتھل کے مسیح کے بیاچر او جا مولا مجھے علی جی پارت تھی تازی ڈاڑی پی تھی لہے اوڑے 1000 پہلوان کے بھجائیں در مرد بھی ٹھو علی المرتضی تے جو نظر پئی پجھے پیو کیر آئی لولو جوان چھاتے لا تو مجھے سامو اچھی یہ تو مجھے محبوبت انگریو کھئیو مر کے جو پٹ آئی ابو طالب جو پٹ آیا تو ساما کو نبن تم سائی پر میں تھا تم تم سا نبن دے پر ماں تا تو سا بن دس تو تا تو مجھے حبیبت انگریو کھئیو مر یہ تو بابا جان بین دے 1000 پہلوان کے بھجائیں تو آیا یہ تو ہکڑو سر حبیب کے دیدے لج مرا اجل سر گھنا تواری آواریاں جی بابا مانے بڑندو سہی ٹرے گالیو کندو آیا ٹرے ٹن کھاپو بڑندو سہی علی المرتضی چو تو پہری گالے آتھا مات کرے کلموں پڑھ چیزے جے کلموں پڑھا ہاں تو بڑھا چاہتے ہاں ویڑت آئے نجی حق باطل جی کلمیں کفر جی کلموں کو نہ پڑھن دوسر سائے چو بھلا جے کلموں نہ سو پڑھیں تو بھجی جان چھڑا جی بھجی جان تو مرموں کا کھلن ماں بھجن دوسر کون ہے
سائن چلن تا جے کرے نہ تھوک بھجی وار کر علی المرتضیٰ کے تو جے تم وار کر سائے فرمائن تھا ہوں چمنی تھوں مچو واتاؤں ورائے اگ اگرائی جو کرے خطا سو کھائے پاند میں پائے ویقنے وارو کی لکی مابار لکندم وار کر ہیڈے حضرت علی المرتضیٰ کے رسول اللہ جی دعا صحابہ صحابہ پیچمن اساں جو اکھوں علی المرتضیٰ میں ہن واجوان جا بچا توکھے مدینے جے میر سان عشق آ ایو ہی عشق غازی علم الدین شہید کے ایو ہی عشق غازی ممتاز حسین قادری کے ایو ہی عشق حضرت مولانا امیر المجاہدین خاتم حسین رضوی کے ایو ہی عشق آگے جو جیل میں ونجن قبول کیوں پر پنجے محبوب جنا لیتا سو تو کرن کے قبول لکیو تھر حضرت علی المرتضیٰ کے وجہ تو وار کر سائیں فرمائن پہ تو وار کر حضرت علی تے وار تو کرے سائیں ڈھال دے جھلیو وا جد علی المرتضیٰ جو وار وایو پانے ایڑو تا وار کئیو سر صحابی پیچن پورے ملک میں دھوڑ مچی ویا خبرن پی پے کیر کھٹے ویو اوچ تو ہکڑو آواز آئیو تا شاہ مردان شیر یزدان قوت پر وردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار ایڑا دا سائیں پادر اٹھو کس دنیا تے رہی ہوئی کون اللہ تعالیٰ جے پیاری حضرت علی دنیا کے بدھائیو تا رسول اللہ جے گستاخ سان ٹھاہو نہ ہی تحریک لبے گیا رسول اللہ وارا نارو ہڑا مان کیڑو من سب نبی فقتلو جو کو حضور کے گھٹ ود گالھائی ان سا کاریات نہ ہے اساں کے بھلی دہ گاریوں نہیں چھڑی نہ اساں پانچ ذات تے وڑندا سی کون پر مدینے جے میر جے ذات تے عاشق برداشت نہ کرنا ہاں رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ بدو بدو بٹرے منٹ نماز جو ٹرے ماں غازی علم الدین شہید ہکڑے ہندو انہوں دور میں کتاب لکھو جہاں کتاب جو نالو رکھیں نعوذ باللہ نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشد کتاب جو نالو رکھیں رنڈوا محمد نعوذ باللہ بڑا بڑا بیٹھا سبھی فقیر عزی فقیر ہے نوجوانہ تازی داڑھی پہ لہے اللہ سال عمرہ پچھے تنے جے پال جو کتھے آ دکان جو سن دکان ان جو فلانے ہندا جینا مجھے محبوب جی گستاخی کیا خنجر کھڑی ہو جے پال کے مائی اتے بھی رہے ہو پھگو کون قائد اعظم محمد علی جناح ان جو وکیل ہو اے بدا بدا لکھے پڑے لکھے لمانو آیا اجو کے دور جا بچے اسی بدا مانو اسی موتبر تا موتبر چھا جاؤ رسول اللہ جی گستاخی بیتے نا جی متھے دے جون کون تی چھوڑے انگریزن جا پٹھو آئے ہو تاں تاں متبر نہ ہو قائد اعظم چی پہ تو میں انہوں جی وقالت ہو کیا جڑے دنیا تاں انگریزن جو دورو پھاہی ملیس انہ دورو جو اکڑو محدث ہو سید دیدار علی شاہ محدث الوری حدیث پڑھائیں دو ہو آلہ حضرت جو شاگرد خلیفہ ہو لکھن جی تعداد میں مہن جنازے میں شریک تھا سید باہی جرہ جنازو آئیو غازی علم الدین جے جنازے جے بھر میں اچھی سید دیدار علی غازی علم الدین جے کفن کے کھولیو کفن کے کھولے کرے قدمن تے چمیو جن شروع کیوں
کہ جو سہیں تاں سید آئیو سید ہے عالم آئیو محتس آئیو فرمائیو واقعی ماں سید آیا جڑے کھا موہن جوان جو پاسو بتوا ہر روز مکھے مدینے جے سائیں دی زیارت تھی دیا ہی تھی نبی کریم جا دیوان حیاتی جی کا خبر کان تھی مٹھا کوشش کرتا پاکستان میں اڑو نظام اچھے جو کو رسول اللہ جو نظام اجے سانی نواب علی محمد ریڈی پنج قتل تھیا ہر پنج مانو ٹرو ڈیاں لاشن کے رکھے ویٹھا انصاف کون آئے پر جے ہن ملک جے اندر محمدی دین اچھے رسول اللہ جو نظام اچھے تو انشاءاللہ تعالیٰ اڑا معاملہ تھیں دائی کو ان میں تہا جے ساتھ جی ضرورت تھا علماء جو ساتھ جو عالمن جی غلامی جو ان کے جو تسین تہین گھبرائے ان اسی جیسی تی جان میں جانا رسول اللہ جی نالے تا پنجی جان کے قربان کرن لاب تیار ہے پر ما سمجھا دو جی اسلامی نظام اچھے تن 98% مانو کے اٹیک پجی بھی دو 2% مانو چندہ ما شاء اللہ صحیح 98 چندہ پر نماز اکر پڑے 98% مانو چندہ ایر بڑو کم تھی خدا ہدایت نصیب کرے گھبرائے ان جڑا رسول اللہ جو نظام ہندو تا تہا جا اگوان عالم تھیندا مشائخ تھیندا جیکے رات ڈیہ تہا کے رسول اللہ جا فرمان بدھائیندا جیکے چمہنت جیسی جارے رب شل جارے عشق یواز میں پڑھایو تو تکڑو چھڑیا مکھے وری رات نے ماں جھندلے جرسو اورے بھی دوسرے جیسی جارے رب شل جارے عشق یمانے میں جڑھ بیمارے مالک مارے عشق یمانے میں پیارے بلال پہ پتھر رکھے تھے گہلیوں گھٹی ان میں گہلیوں گھٹے ان میں تڑھ بے پل پل پیو پکارے عشق نماز میں ادریس گائی چھاکڑ گائی اے محبوب مٹھا ادریس گاگے چھاکڑ گاگے اے محبوب مٹھا اے محبوب مٹھا حرم میں حاضر تھی ہر واری عشق یمانے میں اللہ تعالیٰ فقیر یوسف جی خدمت کے قبول کرے ہر سال تمام سٹو جلسو کرے تو سائیں سونا سید حزب اللہ شاہ مختلف علماء چندا سائیں چو تے دستگیر جی کرامت بدھائے جو بڑھلیے جی بیڑی جی ہاں یا کرامت حقا یا کرامت حقا چو تے کرامت الاولیاء حق کرامت چے بو یوں نہ کیا جے کہ اکل نہ منی اساں جا مانو چھا چندان باپا نہ یہ کہ تو دیزے 12 سال بڑھلی جی بیڑے کے تھی 12 سال جو بڑھو کہ تو موٹی سکے ماں جو کرامت جی تریف ہی آئے جو کہ اکل نمجی سہنے نبی کریم ہی چند چیریو ہکڑے عیسائی ہے اساں جی مسلمان عالم جو مناظر ہوتی ہو عیسائی خبر نہ چھاپیو جی مسلمان ہے جیتا ہی مسلمان تھا چھو تہا جی نبی چند چیریو چھا چند جیتا ہاں سا مٹری مائٹری ہوئی جا جو تہا چند چیر جندے ڈٹھو اساں جے کنمان ان کو نٹھو پتہ جاگو بھیا چھاچے ہی سے تہا جی چند اساں جا مٹری مائٹری ہوئی جے جو چند چیر جو تہا ڈٹھو اساں کو نٹھو عالم چھو دبا تہا عیسائی سا چھو تہا آسمان تہا حضرت عیسیٰ جی دعا سا دسترخان لہندو ہو پوچھا تہا جی دسترخانے سا مٹری مائٹری ہوئی جے جو تہا دسترخان ڈٹھو یہود نے مجوس ان کو نٹھو سمجھو آنا سبحان اللہ چاہو تہاں جی جی دسترخان اساں مٹی مائٹی ہوئی چھا اساں جے نبی جا موجزاب حق ہن اساں جے نبی جے غلامن جو کرامتن بھک ہن غوث اعظم دیکھے سندن سیرت جا کتاب انہوں نے لکھلا تپان ہے
دجلی دریا جی کنارے سا پیا اچن بڈلی ایکڑی ویٹھی آ اکھوں ختم ہن روئے پئی پاڑا پچھن تھا بڈلی چھالا پئی تھی روئے چے تھی سیں کئی من آیا کئی پچھی ویا چھا بدھائے کیا کو فریاد رس آہی کون کیکھے بدھائے کیکھے بدھایا حضرت غوث اعظم تھا فرمائن او پھوڑی اگے پچھن وارا بیاہا ہانے پچھن وارو ماں عبد القادر جیلانی پیرن جو پیر آیا گھبرال قبلہ بارہ سال تھی بیاہر سبحان اللہ پٹ جی جن وچو دجلے دریا جے ان کنارے پی ویم اما ماں ہوئی اماس ان پٹ جی جن الدے جن کے وٹھی کرے ان پاسے جو ویاسی اوچ تو بیڑی کلٹی تھی پئی سجو بیڑو بڈی ویو ماں ہکڑی سورن کان تے جی رہی آیا ہانے ان رکھ میں روئی روئی اندھی تھی بھئی ایکڑے اعتراض کیو تا جی سائیں عجیب گالا سجو بیڑو بڈی ویو وری بڈڑی بچی گئی وڈی گالا سی تا میں بڈڑی وری بچی ماں چو ہانے ایکڑو جہاز کریو ہو رے باہر ملک میں سجو جہاز سڑی ویو ایکڑی چھوکری بچی گئی یہ کتھے ہو چیز اللہ جی قدرت ماں چو ہی اللہ جی قدرت باقی توکھے دشمنی یا غوث اعظم سان توکھے بغضا حضرت پیرن جے پیر سان بھلی نہ بغض میں پیو سڑ اسی تے پجے مرشد جو کرامت مدھائیں دازی جے کے حق آ یا توری چو تے کرامت حق نہ ہند تو قران حدیث جو منکر تھی وی اجماع تے قائم ما تے کرامات الاولیاء حق ولین جو کرامت حق ہیں اجماع جو منکر علماء کھا پچھو تو نکی چھا چے جی مجھے محبوب کریم جا دیوان لاؤ حضرت غوث اعظم تھا فرمائن گھبران وا پوڑی پی چوے کہ بھی سن فریاد پیران دیا پیران میری عرض سنی کن بھر کے شاہ جیلانی محبوب سبحانی میری خبر لیو جٹ کر کے باہو کتی لگ لے پر کے سائیں جو ہتھ مت کے اللہ جے کامل ولی ہتھن کے جو مت کے ہتھن کے جو مت کے تو بیڑو نکری آیا باہر گڈڑی پی چے زیاں بیڑو تاریو تھے بلا اسا جو اکھوں ماہ ڈسان کان تھی کے ڈسان اللہ جے کامل ولی جے دعا سان اللہ تعالی ان بڈڑی کے اکھوں وڈنیو اساں جی ہر ولی سان محبت ا نقش بندی ہوجن قادری ہوجن چشتی سائیں سویر بھی فرمائن پیا سوروردی ہر ایک جی غوث اعظم سان محبت ا عشق ا نیہ انشاءاللہ تعالی قیامت تائیں نیہ رہندو اواں کے بس یا گزارش ا تے توئیں عالمن سان ا خصوصا ہی جے کا تحریک اساں کے پلیٹ فارم ملیو ا ان سان ساتھ جو ان سان گڈ ہلو انشاءاللہ تعالی ان جی صدقے میں رسول اللہ جی نعرے جی صدقے میں ان دنیا میں بیڑا پار اگی دنیا میں بیڑا پار آخری گال بدو بس ہانے انڈیا میں جاتو جو اکڑی چھوکری ویچاری برکو پائیو پی ونیو بدو برکو پائیو پی وی تے انڈیا وارا آیا ہندو جی با برکو نہ پا یو بھی شکر کیو جو اللہ تعالی تا اسا کے پاکستان جو ملک نو اسی ہوندے مصر میں آسی تے بدھائے پے چھوکرو انڈیا جو چیزیں اساں ہیر مجھے بلا پاکستان موسا گالائے جا چیزی ماں پاکستان نہ تھو گالائے سگا مجھے چھو چی اسی پاکستان گالائیں دا سی تے اوڈی مل ایجن شو مجھے گھر ونی پوچھ دیو ایجن شو اوڈی مل مجھے گھر ونی پوچھ دیو آئے ہوتے مجھے مائٹر مائٹر کے چیزیں پاکستان بارا سا چھو گالائے تھو ہارے وہاں چھوکری بھائی پر انہوں چھوکری جی ہمت کے شابستہ سچی
ہن ہندو نعرہ ہے تو برکو لا اور نوجوان چھوکری چھو تو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ہن کی جرت نہ تھی ماں چھو پاور مدینے جی سائیں جو ان کے ملیو آہی تے اکیلی پر کم من فیتن غلبت قلیلت غلبت فیتن قصیرت گھنی جماعت ہندو تو تھوری ہن پر جے انن جے دلن دے اندر ایمان دی قوت ہو جائے تو اے کفر دے کلن دے اندر زلزلہ برپا کرے سکن تھا او مسلمانو قبر آئے جو لے جے تا جے قلب دے اندر محمدی ایمان دی شمع روشن لا تا امریکہ برطانیہ ہکڑے پاسے ہجر اے تنہی ہکڑو مسلمان رگی اگیا بھی ہندو تا کافرن جو کانچو خراب تھی دے دیر کون تھی دی ایڈی اللہ آتا واقعی طاقت رنیا ہار ایو جو چھوکری ہے یو نارو توری بیا مسلمان خبر دکڑو نارو پیانن اتے انتیا میں اوئی چن پیا لبائی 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 کیا رسول لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول شرن میں چھنکن میں پرپتن میں نارا جاری تھی ویار جو سب مدینے جے میر جے فائز جو علامہ خاتم رضوی لاہور جو آ جنازے ان جے میں صرف لاہور جان صرف پنجاب جان صرف ہندن جا سرحد جان رکھا پری کھا مانو وی وی ہزار پنج وی پنج وی ہزار روپیا کرایا بھرے ہیں نجے جنازے میں ویا کیڑی لالچر کو مال پی ورائیو ملکت بے ورائی کاشے لہوی ہوئیو تو مدینے جے میر جو عشق ہوئیو رب دنیا وارن کے بلائیو او دنیا وارو پیسو تا حکومت وارن وٹا پر عشق نبی جی دولت اہل سنت وارن وٹا جن جے دل میں نبی جو عشق ہے دنیا میں وہ ویڑا پار اگی دنیا میں وہ رنجا ویڑا پار ہے سبحان اللہ اتے وڈا وڈا عرب جا عالم جن ڈٹھوں جنازو چیوں سی ماشاءاللہ سبحان اللہ ای وری بزرگ تقریر میں وری گردان پڑھندو صرف جا مثلا پڑھے استعان یستعین استعانۃ فهو مستعین و استعین یستعان استعانۃ فذاک مستعان لم یستعن لم یستعن لا یستعین لا یستعان لن یستعین لن یستعان لا یستعینن لا یستعانن لا یستعینن لا یستعان الامر منه استعن لتستعن لیستعن لیستعن والنهی عنه لا تستعن لا تستعن لا یستعن لا یستعن الظرف منه مستعان مستعانان مستعانات وری علم شریف شروع کرے مثلا سرنا عبد جو عابد یعبد عبادتا فهو عابد وعبد یعبد عبادتا فذاک معبود لم یعبد لم یعبد لا یعبد لا یعبد لن یعبد لن یعبد لا یعبدن لا یعبدن لا یعبدن لا یعبدن الامر من عبد لتوبد لیعبد لیعبد والنهی عنه لا تعبد لا توبد لا یعبد لا یعبد الظرف منه معبد معبدان معابد وموئبد والآلة منه معبد معبدان معابد وموئبد معبدة معبدتان معابد وموئبد موئبدة معباد معبدان معابد وموئبد وموئبد وموئبدة أفعل التفضيل المذكر منه أعبد وعبدان عابدون عابد وعبد والمؤنس منه عبد عبديان عبديات عبد وعبيدة وفعل التعجب منه ما أعبده وعابد به وعبد يا عبد سبحان الله چويكو هي اسان جي حکمرانن کان پوچھو جيڪو رحمان ملڪو قل ولا پڙھن ڪون پيو چي قل ولا عبد الله صمد لم يبل قل ولا عبد اچھا بھی تمی عالمن کی رہار دی کہ اٹھ سال نم نم سال بھی علم الصرف علم النحو علم البلاغت علم المعنی علم البیان علم البدی علم المنطق علم الفلسفہ علم الفقه علم اصول فقه علم حدیث علم اصول حدیث علم تفسیر علم اصول تفسیر علم اوکلیدس انہیں کھائے علاوہ کئی علم پڑھی کرے اٹھ اٹھ سال تائیں وہی کرے میدان تے اچر تجھے متھا لازم پہرے ڈکٹیٹرن کے چھڑے کرے محمد جی نوکرن جی دامن وٹ انشاءاللہ تعالیٰ ہن دنیا ویب بیڑا پار اگی دنیا ویب بیڑا پار وہ چند تبارک اللہ نبی سے غلامی دینی دالا سے متھے گھرائے سو شاعر تجھے تبارک اللہ شان تیری
تجھی کو زیبا ہے بے نیازی تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی ارے کہیں وہ جوشے نر ترانی کہیں تقاضے وصال کے ہیں اللہ تعالیٰ ہن فقیر جی حاضری قبول کرے اسانجے سیون شریف جا استاد العلماء حضرت علامہ سائیں قبلہ مفتی عبدالعلیم دامت برکات ملالیا اوہی بھی تشریف اٹھی آیا ہن رب کریم ہن فقیر جی حاضری قبول فرمائے سائیں دعا فرمائی اللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب ولا هم من الا فرت ولا مريضا الا شفيته ولا دينا الا قضيته ولا ميتا الا غفرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ردا ولنا فيها صلاح الا قضيتها برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ارزقنا شفاعة نبيك المصطفى حبيبك المرتضى طهر قلوبنا من كل وسيوبا ادنا مشاهدتك محبتك وعمتنا على السنة والجماعة والشوق الى لقائك يا ذا الجلال والاكرام اللهم اسقنا من حوض نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم شربة حنيئة لا نزم بعده ابدا اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه سيدنا نبينا رسولنا صلى الله عليه وسلم عبادك الصالحون اللهم انا نعوذ بك من شر ما استعاذ منه سيدنا ونبينا رسولنا صلى الله عليه وسلم عبادك الصالحون وانت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة الا بالله اللهم انا نسألك الجنة نعيمها ما قرب اليها من قول وعمل اللهم انا نعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا اللهم انا ظلمنا انفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا انك انت الغفور الرحيم نشكو اليك يا ربي قسوة قلوبنا نشكو اليك يا ربي قسوة قلوبنا كثرة ذنوبنا طول اعمالنا فساد اعمالنا تقاصلنا عن الطاعات هجومنا على المخالفات فنعم المستقبل عنك بك نستنصر على اعدائنا وانفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا الى غيرك يا ربنا وإلى جناب حبيبك خليلك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ننتصب فلا تبعدنا بابك نكف فلا تطردنا وإياك نسعى فلا تخيبنا اللهم تقبل عنا إنك أنت السميع العليم اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم شتت شملهم فرق جمعهم وخرب بنيانهم وقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ادا ہی ختم شریف ہے نا ختم نہ یارہ کل شریف ست ہزار یاسین شریف سو سٹھ بیرا سلوات شریف چل لکھ ہے سٹھ ہزار لکھ بیرا درو شریف
میں قرآن کریم جا ختم اللهم بلغ ثواب ما قرات وما احيل الي بعد القبول مني ومن الجماعه الحاضره هديه وتحفه الى حضره النبي الكريم صلى الله عليه وسلم والى ارواح جميع اخوانه من الانبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم اجمعين والى ارواح الخلفاء الراشدين المهديين وإلى أرواح سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع مشايخ السلاسل النقشبندية والقادرية والجشتية والسهروردية والشاذلية والرفاعية والسنوسية خاصة إلى روح سيدنا ومرشدنا وشيخنا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس سره النوراني وإلى روح حضرت امام رباني مجدد الفسانی وإلى روح حضرت خواجہ معین الدین چشتی وإلى روح حضرت خواجہ شیخ شہاب الدین سہروردی وإلى روح حضرت خواجہ شیخ بہاء الدین ملتانی وإلى ارواح جميع علماء اهل السنت والجماعه وإلى ارواح جميع حفاظ القران خاصة إلى روح سید حافظ محمد صالح رحمه الله وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى أرواح آبائنا وإلى أرواح أمهاتنا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات يا الله اسانجي محفل قبول کر اسیں گنہگار ہوں جے کہ ٹوٹا پھوٹا الفاظ پیش کیا تھوں اسانجے کلام میں غلطی جو امکانہ یا اللہ اساں سان غلطیوں تھی سکن تھیوں کریم رب پنجے فضل کرم سان اسانجے غلطن کے معاف فرما مجا مولا کریم فقیر محمد یوسف یا جن دوستن سائیں سا تعاون کیا اللہ سائیں انہن جے رزقن میں روزن میں بچن میں مالن میں عمر میں اولاد میں عزت میں صحت میں برکت عطا فرما سجی جماعت جا بیڑا پار فرما ہی کافی دیر کھا وٹھی بیٹھا ہن یا اللہ انہن کے اچن جو وہن جو بدن جو ثواب دے یا اللہ بیمارن کے شفا کاملہ دے یا اللہ بے اولادن کے نیک صالح اولاد دے یا اللہ سبن جا بیڑا پار فرما حضرت قبلہ سائیں پیر سید حزب اللہ شاہ دین متین جی سائیں جا بچا ہن یا اللہ خدمت کرے رہا ہن اللہ سائیں سائیں جو سائے اتا دیر اہل سنت و جماعت جے متھا قائم دائم فرما مسلک اہل سنت جی حفاظت کر اساں کے پان میں اختلاف کرن جے بجائے ایک بے سان محبت سان علی رسول اللہ جے نظام قائم کرائیں جی اساں کے توفیق عطا فرما سجی جماعت جا بیڑا پار کر بے برکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما صلوا والصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله بحق لا اله الا الله محمد رسول الله.